देखिए, सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि मेरा अल्लाह जो है वो जिसको चाहे इज़्ज़त दे और जिसको चाहे ज़िल्लत दे। देखिए, किसी इंसान के हाथ में ये नहीं है कि वो उसको इज़्ज़त दे या इसको ज़िल्लत दे। देखिए, मेरा रब जिसको चाहे ना इज़्ज़त दे सकता है और जिसको चाहे वो ज़िल्लत दे सकता है, बेशक उसके ही हाथ में है, बेशक। तो एक बात अब अगर आपने हमेशा याद रखनी है और अपने ज़हन में ये ज़हन नशीन कर लेनी है, अगर आपने ये बात ना ज़हन में बिठा ली और दिल में उतर गई ना आपके बात, तो हमेशा आप ये याद रखिए कि आपके 100% जो आपके प्रॉब्लम्स हैं वो हल हो जाने। और इंसान इस दुनिया में ना जिस इंसान से रिस्पेक्ट करता है ना, वो इस इंसान से रिस्पेक्ट करता है, वो दिली खुलूस से उससे मोहब्बत कर रहा होता है। और दूसरे नंबर पे ये है कि अगर आप किसी से कहते हैं ना कि इंसान दूसरे को वही प्रोवाइड कर रहा होता है जो उसके पास होता है। देखिए, अगर वो उसके पास अपने पास अगर इज़्ज़त होगी ना, तो दूसरों को भी यही वैल्यू करेगा कि वो उसको इज़्ज़त ही अता करेगा। अगर उसके पास खुद की इज़्ज़त नहीं होगी तो दूसरों को क्या इज़्ज़त देगा। तो जनाब, सबसे पहले आपको मैं यही कहना चाहूँगी कि दूसरों से वही तवक्को करो जो उसके पास है। और जी, लेकिन इसके साथ साथ ना अपनी गलतियाँ भी आप पहचानें। देखिए, हम जाने अनजाने में कोई ना कोई गलतियाँ कर ही देते, लेकिन हम उसमें जो है ना हमें पता नहीं होता। लेकिन जब दूसरा कोई कह रहा होता है ना कि आपने ये गलती कर दी है, तो फिर हाँ, वाक़या है, ये रियलाइज़ हो रहा होता है कि आप में भी कोई गलतियाँ होंगी। चलें जी, आज इसी के बारे में बात करते हैं कि अपनी वैल्यू जो है वो कैसे हमने हाई करनी है और अपनी वैल्यू जो दूसरे की नज़र में कैसे करवानी है। जनाब, अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती होगी, सदा यूँ ही हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, हमेशा मेरे साथ रहें। जनाब, आपकी अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से आपकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक ठाक है। तो क्या करना है, वीडियो शुरू करने से पहले आपने वीडियो को सब्सक्राइब करना है, जो वीडियो में नया है उसे लाइक करना है, शेयर करना है और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। अच्छा सा जो है फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जनाब, आज की वीडियो जो है वो शाम 8 के बाद कैसे शुरू हुई है, क्योंकि सुबह की मॉर्निंग वीडियोज़ में आप देखते ही रहते हैं, लेकिन ये इवनिंग की है। तो आज यार दिल कर रहा था कि आज कुछ शॉर्ट सा कुछ बनाया जाए, जैसे कि फिर मैंने क्या किया, थोड़े से अंडे और बना लिए, अंडे प्याज वगैरह बना ली और रोटियां ही बना ली। साथ साथ आज का घर का रैंडमली काम जो आम तौर पर आपके साथ शेयर करती ही रहती हूँ, इसके साथ साथ आज के व्लॉग जो। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि बेशक इज़्ज़त जो है मेरे रब के हाथ में। देखिए, वो जिसे चाहे ना इज़्ज़त दे और जिसको चाहे ज़िल्लत दे। और देखिए, अगर वो चाहे ना किसी को इज़्ज़त देना तो कोई इसको गिरा नहीं सकता, अगर वो जिसको चाहे ज़िल्लत दे तो कोई इसको जिता नहीं सकता। देखिए, ये सब कुछ मेरे रब के हाथ में। जब हम तवक्कल अपने रब पे कर लेते ना, तो हमारे हमेशा रास्ते जो है आसान से आसान करते चले जाते हैं। चलिए जी, आज चलते हैं इन टॉपिक्स की तरफ से। आपको मैं 10 टॉपिक ऐसे बताऊँगी जो आपको वैल्यू जो आपको हाई कर सकते हो, आपकी वैल्यू जो दूसरों की नज़र में कर सकते हैं। तो जनाब, सारे ही पॉइंट्स जो है आपको नोट आउट डन करने हैं और जिस सभी पॉइंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपसे। तो जी, नंबर 1 पे क्या कर सकते हैं हम, हद से ज़्यादा किसी पे एतमाद करना। देखिए, हम लोग इतने ऐसे होती है ना, बहुत सी ख़वातीन ऐसी होती हैं जो जिन पर अंधा एतमाद कर लेती हैं। हर चीज़ करना, बातें करना, ये वो हर चीज़ अंधा एतमाद हो रहा होता है। कहते हैं ना कि हद से ज़्यादा अच्छा होना, कि मैं तुम्हारे साथ बहुत मुखलिस हूँ, मैं तुम्हारे साथ ये है वो है, लेकिन आखिरकार वो क्या करता है, आपके एतमाद को ठेस पहुँचा देता है। देखिए, हर कोई अपने मफाद को होता है। यहाँ दुनिया में देखिए, अल्लाह ताला ने जब कह दिया है कि ये दुनिया जो है धोखा है सिर्फ, तो हम इंसान क्या होते हैं। देखिए, ये दुनिया जो है सारी अपने नफ्सा नफसी है, हर कोई अपने मतलब होता है। अगर हद से ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं ना आप, तो आपका ही फ़ायदा वो लेकर और आपको वो हमेशा डिग्रेड करने की कोशिश करते हैं और आपको बेइज्जत करने की कोशिश कर रहे थे। तो इससे अच्छा ना आपने किसी का इतना अंधा एतमाद मत किया करें कि अंधा एतमाद करके आप इतने अच्छे हो जाते हैं कि आपको समझ ही नहीं आती। आप कहते हैं बस वही है इस दुनिया में, तो दूसरा कोई नहीं है। देखिए, अपने आप को इतना अच्छा ना कर लें। और ये एक कहावत है कि आपने आपको इतना मीठा ना कर लो कि कोई निकल जाओ, इतना कड़वा ना करो कि कोई थूक दे। तो हिसाब के काम जो होता है वो अच्छा होता है। नंबर 2 पे जी जनाब, क्या है, बार बार माजरत करना। देखिए, बार बार माजरत करना, बार बार सॉरी कर देना, बार बार अपनी बात पे, बेशक आपकी गलती हो या ना हो, अगर आपको दूसरा को डिग्रेड कर रहा है तो, लेकिन वो इस वजह से कर रहा होता है कि हाँ जी, आखिरकार आप इसी ने माफ़ी मांगनी है, तो आपको वो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। क्योंकि आपने तो बस क्या करना है, अपना रिश्ता बचाना है, एक अपनी इज़्ज़त बचानी है कि घर में बस ऐसे ना हो, कोई शरोला रप्पा ना हो, या कोई ऐसे मतलब हो जाता है ना, घर में बहुत सी ऐसी बातें हो जाती हैं कि आप कह रहे होते हैं कि घर में ऐसा हमारा रोला ना पड़ जाए या कोई दरमियान में ऐसी बातें ना हो जाए। तो जनाब, अगर ऐसी बातें सोचने से अच्छा ना, तो दूसरा भी ऐसा बात सोच सकते ना, तो फिर सोचने से पहले ना आपने ये क्या करना है, बार बार जब माफ़ी मांग रही होती है ना, तो सारे घर वाले भी ये कह रहे होते हैं कि सारे इल्ज़ाम जो है उस पर डाल दिया जाए कि वो हर वक्त माफ़ी, तो आखिरकार लास्ट में माफ़ी
توصیل مانگے تو خدا را اپنے آپ کو اتنا ڈیگریڈ نہ کریں، اپنے آپ کو اتنی ویلیو نہ ڈاؤن کریں کہ آپ ہر بات پہ آپ معافی مانگنے لگ جائیں۔ اگر آپ حق پہ، ہاں اگر آپ کی غلطی ہے تو معافی مانگنا کوئی جرم نہیں ہے۔ دیکھیں جھکتا وہی ہے نا جس میں رشتے نبھانے کا احساس ہوتا ہے، تو انسان جب رشتے احساس سے ہوتے ہیں، دیکھیں دوسروں کو بھی یہ سوچنا چاہیے۔ اگر آپ بھی یہ سوچتے ہیں تو کیا کرنا ہے، آپ نے بار بار، اگر آپ کی غلطی نہیں ہے تو آپ نے بار بار معافی نہیں مانگنی جناب۔ اگلا پوائنٹ کیا ہے؟ اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنی، دیکھیں ہم اکثر اوقات ایسا کرتے ہیں نا، اگر ہم حق پہ بھی ہوتے ہیں تو ہم بار بار اپنی بات کو سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کیا اگر یہ میری بات غلط ہوئی تو کیا ہوگا۔ دیکھیں اگر آپ حق پہ بات ہیں تو آپ نے سوچنا سمجھنا نہیں ہے، بالکل بات کو کر دینا ہے، کیونکہ اگر آپ نے اپنے حق کے لیے بات نہیں کی نا تو کوئی دوسرا آپ کو نہیں کر کے دینے والا، اور کوئی آپ کو نہیں یہاں پر آپ کی ویلیو کو جو ہے وہ آگے لے کے جائے گا۔ دیکھیں آپ نے اپنی ویلیو جو ہے خود ہی آگے لے کے جانی ہے۔ اگر آپ حق پہ بات کر رہے ہیں تو آپ کو ڈرنے کی کیا بات ہے؟ دیکھیں جب حق پہ بات ہوتی نا تو انسان کو ڈرنے کی بات نہیں ہوتی، تو ظاہر سی بات ہے بات تو آگے نکل ہی آتی ہے۔ لیکن اس لیے اگر آپ بار بار اپنے بات کو سوچیں گی، بس اسی تھنکنگ میں لگی رہیں گے کہ کیا وہ بات ایسے ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی تو آپ نے یاد کیا اور آپ نے بات کی، تو ظاہر سی بات ہے وہ بات ہوئی ہوگی۔ بار بار اس پہ بات پچھتانا چھوڑ دیں کہ آپ نے یہ کیوں کیا تھا، یہ کیا ہوا تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں، یہ بات جو ہے نا اپنے جو ہے کیٹیگری سے نکال دیں۔ اگلا پوائنٹ کیا ہے؟ ہر وقت کہتے ہیں نا میسر ہونا چھوڑ دیں۔ دیکھیں بہت سی ایسے نئی میری بچیاں ہوتی ہیں ہر وقت جی کرنا۔ دیکھیں آخرکار ایسا پوائنٹ آ جاتا ہے کہ جہاں پر آپ کی ویلیو نہیں ہو رہی ہوتی، کیا اس جی کا کوئی فائدہ ہوتا ہے؟ نہیں نا، ہر کوئی اپنے فائدے کے لیے رکھ رہا ہوتا ہے اور اپنے فائدے کے لیے آپ کو استعمال کر رہا ہوتا ہے، تو لہٰذا آپ نے کیا کرنا ہے اپنے فائدے کے لیے، آپ نے ہر ٹائم، آپ کوئی روبوٹ نہیں ہے، آپ کو مشین نہیں ہے کہ آپ نے ہر ٹائم میسر، اگر آپ نے اپنا پوائنٹ رکھ لیا ہے، اگر آپ نے کام گھر کے کرنے کے بعد آپ نے آرام کرنے کا ٹائم ہے کہ یہاں اس ٹائم میں نے آرام کرنا ہے، تو آپ نے ایگزیکٹ آرام کرنا ہے کہ آپ کو کوئی مشین وہاں پہ اس ٹائم آپ کوئی اویل نہیں ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ میرا آرام کا ٹائم ہے، اس ٹائم میں نے آرام کرنا ہے، تو جسٹ آپ نے آرام کرنا ہے۔ دیکھیں جیسے آپ کی باڈی کو آرام کی ضرورت ہے، اگر آرام نہیں کریں گی تو پھر کیا ہوگا؟ تو آپ ایسے ہی بیمار ہو جائیں گے، بیمار ہوتے پھر بھی آپ نے کام کرنا ہے۔ دیکھیں یہ عورت اپنے آپ کو ایک روبوٹ، ایک مشین بنا لیتی ہے، تو پھر جب آرام نہیں کریں گے تو وہ دن پر دن ڈپریشن میں چل جاتے، بیمار ہو جائیں گے، تو کوئی کام نہیں کر پائیں گے تو لیکن پھر بھی اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کام کرنا ہوگا، تو اس لیے اپنے آپ کو، اپنے باڈی کو ریلیکس کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ آرام کیجیے، اپنے باڈی کو ایک ٹائم دیجیے، تو ہر وقت خدا را میسر نہ ہو، انکار کرنے کی ایبلٹی اپنے اندر ڈال لیں۔ تو جی اگلا پوائنٹ کیا ہے؟ ہر وقت کی شکایتیں بند کر دیں۔ دیکھیں ہر وقت عورتوں کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ ہو گیا بھائی نا شکری جو ہوتی ہیں شکایتیں، ہر ٹائم نا شکری شکایتیں کرنا۔ دیکھیں ہر ٹائم آپ شکایتیں کرنے سے اچھا آپ خاموش رہیں۔ کسی کی آپ کو جب پتہ ہے شکایتیں کرنے سے بھی کوئی نہیں بدل رہا، تو آپ کو شکایتیں فضول ہیں، تو آپ وہاں پر خاموش ہی رہنا آپ کے لیے بہتر ہے۔ جب کوئی نہیں نا بات سنتا تو پھر وہاں خاموشی بہتر ہے۔ تو انسان، وقت جو ہوتا ہے بہت بڑا مرہم ہوتا ہے، وقت انسان کو بتا دیتا ہے کہ کون کیا ہے اور کون کس طرح کا ہے۔ اسی کے ساتھ اگلا پوائنٹ ہے جی کہ ہم نے اپنے ویلیو کیسے بڑھانی ہے، وضاحتیں دینا چھوڑ دیں۔ دیکھیں ہم بار بار اپنی وضاحتیں دے ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم ٹھیک ہے کہ یہ ہم نے نہیں کیا، وہ ہم نے نہیں کیا، بہت سی وضاحتیں دیں۔ دیکھیں اگر آپ کی بات کسی نے نہیں سننی ہے تو آپ بہت سی وضاحتیں دے کر بھی آپ کی باتیں نہیں سنی جا سکتی۔ اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ کی بات ہوئی، آپ کی ویلیو کرتا ہے، تو آپ کچھ نہیں بھی کہیں گے نا تو آپ کی ویلیو ہوگی، تو وہاں پر تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی باتوں کو بار بار وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کی نظر میں ہم غلط ہیں تو وہ غلط ہیں جناب، تو ہم لاکھ کر لینا، تو وہاں پر ہم صحیح نہیں ہو سکتے۔ تو جناب اپنی وضاحتیں بار بار دینا چھوڑ دیں، اپنی وضاحتیں دینے والا جو ہمیشہ کمزور ہوتا ہے جناب۔ چلیں جی آج کا لاسٹ پوائنٹ کیا ہے؟ لاسٹ پوائنٹ یہ ہے جناب، اپنے آپ کو کمتر نہیں سمجھنا۔ دیکھیں جب ہم اپنے آپ کو کمتر سمجھ لیتے تو دوسرا بھی ہمیں ویلیو نہیں دے رہا ہوتا، تو وہاں پر جب ہم اپنے آپ کو جتنا بھی ہم نا اپنے آپ کو اپ گریڈ سمجھیں گے، اوپر ہائی سمجھیں گے، کہ دوسرے کی نظر میں ہماری ویلیو جو ہوگی وہ گریٹ ہوگی، وہ ہمیں یہی سمجھے گا یہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے تو عزت اگر اپنے آپ کو عزت دے رہا ہے تو دوسرے بھی آپ کو عزت دینے لگ جائے۔ اگر آپ اپنے آپ کو ہی ویلیو نہیں دیں گے، اپنے آپ کو ٹائم نہیں دیں گے، اپنے آپ وضاحت نہیں
نہیں کریں گے تو دوسرا کیوں کرنے لگا ہے، کیوں اگر آپ اپنے آپ کو کمتر سمجھیں گے تو دوسرا بھی آپ سے زیادہ آپ کو کمتر سمجھے گا، کیونکہ وہ یہی کہے گا یہ اپنے آپ کو یہ اہمیت نہیں دیتا، اپنے آپ کو سیٹ نہیں کرتا، تو ہم کیا کریں اس کے لیے۔ جب اپنے لیے ایکشن لینا شروع کر دیتے ہیں، انسان اپنے لیے کچھ بولنا شروع کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے، دوسرے بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے لگ جاتے ہیں اور اچھی باتیں اور آگے لے کے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو اچھا بیہیو کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا نا، ایسا ہوتا ہے آپ کے سراؤنڈنگ میں کبھی ایسا ہوتا ہے، اگر کہ آپ اپنے آپ کو ویلیو نہیں دے رہے تو دوسرا بھی کوئی ویلیو بھلا کیوں دے گا، کیوں آپ کو کوئی صحیح سمجھے گا، آپ کو بھی سب غلط ہی سمجھیں گے۔ تو جناب جی آج کی ویڈیو میری یہیں تک تھی، تب تک لیے نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے، اپنے ساتھ رہنے والوں کا خیال رکھیے جناب، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔